نبی کی بیٹی کا جنازہ اٹھا. روایت یہ بھی لکھتی ہے کہ ایک ننی سی بچی تابوت کے نیچے چل رہی تھی. وہ کہاں سی بچی تھی جو ایک شمع روشن تھی تابوت کے سائے میں چل رہی تھی. پرسے کا حق ادا کر دیجیے ادا دارو. انشاءاللہ بہت گریہ کریں گے. میں مسائل پیش کر رہا ہوں. ام المصائب زہرا, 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 ام المصائب. بابا سے بدن پرسا پیش کر دے. ام المصائب, ام المصائب زہرا,
زهراء ام المصائب سب باوازے بلند جواب دے دے ام المصائب زهراء ام المصائب زهراء ام المصائب باوازے بلند سلامت رہے سنے مصائب پیش کر رہا ہوں باپ کے غم میں تجھے رونے بھی لکھنے نہ دیا اشک غم آنکھوں سے لوگوں نے چھلکنے نہ دیا آنسو اب اپنی یتیمی پہ بہاؤ بھی کہا آنسو اب اپنی یتیمی پہ بہاؤ بھی کہا بہاؤ بھی کہا اشک روا حلقہ بنا لیں آپ حضرات ام المسا جزاک اللہ پرسا قبول ہو انشاءاللہ اس طرح بھول گئے اہل مدینہ رب کو باپ کا مرثیہ پڑھنے سے تھی زحمت سب کو رات یا رہے دن میں گریا رات میں رویا کرے یا رہے دن میں گریا یا رہے دن میں گریا دیا گیا یہ فتوا ام المصائب زہرا ام المصائب جزاک اللہ ام المصائب ہائے ام المصائب آئے ہائے بند سن ہائے جلادوں نے تجھ پر یہ ستم کیسا کیا در میں آنے در و دیوار تجھے پیس دیا پسلیاں توڑی دلی محسن مظلوم کی جا پسلیاں توڑی دلی محسن مظلوم کی جا محسن مظلوم کی جا ہے زخم دل پر گہرا ام المصائب زہرا ام المصائب شہزادی کی بارگاہ میں ورثہ قبول انشاءاللہ ہائے ام المصائب آئے ہائے یہ بند سنے احساس کیجئے گا تیرے پہلو پہ گرایا گیا دروازہ تیرا ارے بطن میں مارا گیا ننا سا شہزادہ تیرا سنے گریا کرے تیرے پہلو پہ گرایا گیا دروازہ تیرا بطن میں مارا گیا ننا سا شہزادہ تیرا آنکھیں شعلے کہاں اور کہاں تیرا مکان آنکھیں شعلے کہاں اور کہاں تیرا مکان اور کہاں تیرا مکان وہ حسرتا وہ دردا ام المصائب زہرا ام المصائب ام الم باوازے بلند
سب جواب دیں, پرسے کا حق ادا کیجیے. ام الماس جزاک اللہ, مل کے تیرے شوہر کو کیا قتل خدا کے گھر میں, تیغ ظالم کی اتر آئی علی کے سر میں, جفا و شیر الہی پہ کی گئی علم, جفا و شیر الہی پہ کی گئی علم, کی گئی علم, لہو سے بھر گیا چہرہ. ام المصائب زہرا, ام المصائب زہرا, سلامت رہے. ام المصائب زہرا, امام حسن کی شہادت پیش کر رہا ہوں. پھر ایک زخم جگر میں تیرے اتار دیا, پلا کے زہر حلال حسن کو مار دیا, جنازے پر وہ لگائے گئے تیروں پہ کھا, جنازے پر وہ لگائے گئے تیروں پہ کھا, تیروں پہ کھا, لہو لہو ہوا لاشا. ام المصائب زہرا, ام المصائب زہرا, باواز ہے بلند, پرسہ قبول ہے انشاءاللہ. خدا مقصد حسین سمجھ کے عزاداری کرنے کی توفیق دے تمام جوانوں کو. ام المصائب زہرا, سروں سے چھین لی شہزادیوں کے خیر دا, کوئی نہیں ہے جو واپس انہیں شام و کوفہ کہاں, زینب و کلثوم کہاں, وہ شام و کوفہ کہاں, زینب و کلثوم کہاں, زینب و کلثوم کہاں, کوئی مدد کو نہ آیا. ام المصائب زہرا, ام المصائب, مقطع پیش کر رہا ہوں. ام المصائب زہرا, ہائے ام المصائب زہرا, نہیں فنا تو عابد کا جل گیا بستر, نہ چھوڑا ظلم نے شمشاد نشان, خیام تک جو دھواں, در بطول کا پہنچا خیام تک جو دھواں, خیام تک جو دھواں, اصغر کا جل گیا جھولا. ام المصائب زہرا, ام المصائب, حضرات گورنمنٹ کی گائیڈ لائن کو مد نظر رکھتے ہوئے آخری نوحہ پیش کر رہا ہوں, صرف چار پانچ بند. ہائے ام المصائب زہرا, یہ جو نوحہ میں پیش کرنے جا رہا ہوں میں, یہ اس نوحے کو 2011 میں منظر عام پہ لایا تھا. آج زینب و کلثوم حسنین سبھی کرتے ہیں محسوس اماں کی کمی, کیسی مصیبت یہ آن پڑی, روتے ہیں تنہا یوم علی, روتے
ہے تنہائیوں میں علی صبر ایوبی کہا صبر حیدری کہا صبر ایوبی کہا صبر حیدری کہا قبر کا نشان بھی بمسلغا چھپا دیا یا علی آسمان سے دے رہا ہے ایک منادی یہ صدا یا علی نوحہ و نوشاد تو نے لکھا فاطمہ زہرا دیتی ہے دعا فخر نبی اور شاہ کفن خود کرتے ہیں بکا زیر کفن خود کرتے ہیں بکا پیٹو سر اہل عذاب فاطمہ دیں گی جزا پیٹو سر اہل عذاب فاطمہ دیں گی جزا یہ وہ غم ہے اہل آسمان میں یا علی یا علی تمام عزادار میرے ساتھ مل کے جناب زہرا کو پکارتے ہیں مل کے لبیک یا زہرا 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 سلامت رہے آئیے مل کے آخری امام کو آواز بلند کر کے جتنی بلند آواز ہوگی جتنے عقیدت سے آپ امام کو پکاریں گے انشاءاللہ اتنی جلد امام کا ظہور ہوگا مل کے عقیدت کے ساتھ لبیک یا مہدی آواز بلند لبیک یا مہدی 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 لبیک نعرہ حیدری تمام عزاداروں سے گزارش ہے میرے بڑے بھائی جو ایران ایمبیسی میں ہیں وہ کڈنی ڈیزیز سے جوجھ رہے ہیں آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ان کے حق میں دعا کر دیجئے پتہ نہیں کس کی دعا لگ جائے بہت پریشان ہیں ہم لوگ آپ سے پلیز گزارش ہے دعا کر دیں آپ حضرات ماتم کرتے رہیں اور دعا کر دیجیے بہت شکریہ